Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cuma ke din ka amal, roze cuma bahut badi fazilat ka din hai ki har saans mein parvardigar lakhon insanon ko jahannam ki aag se azad karta hai. Lihaza cuma ke din parvardigar ki bargah mein ibadat kijiye, dua mange, zikr azkar kare. Aur isme riwayat mein hai ki جمعہ کے دن نماز صبح کے بعد اور طلوع آفتاب تک جو بندہ تعقیبات میں عبادت میں مشغول رہتا ہے تو پروردگار جنت الفردوس میں اس کے 70 درجات بلند کر دیتا ہے. یعنی 70 درجے پروردگار جو ہے وہ اس کی بلند کر دیتا ہے. اور اس کے لیے بہترین عمل جمعہ کے دن استغفار ہے. آپ نے 100 مرتبہ استغفر اللہ ربی واتوبو الہی کا ذکر کرنا ہے تو پروردگار اس کے بدلے میں آپ کو اولاد بھی عطا کرے گا, آپ کے رزق میں بھی اضافہ کرے گا, اور پروردگار آپ کے باغوں اور دنیا کی ہر دعا جو ہے وہ ہر حاجت پروردگار ان عمل کے صدقے میں جو ہے وہ پورا کرے گا. لہذا جمعہ کے دن اس عمل کو انجام دیجئے اور پروردگار کی بارگاہ میں بے پناہ ثواب کمائیے.